اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الحمد للہ الذی لم یزل عالما قدیرا عالما قدیرا حیا قیوما سمیعا بصیرا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم مڑ مڑ کے دونائیں ہتھانوں کدی من بھی اپنا دولیا کر تے انہیں ہاسے شاکر چنگے نہیں کدی کلیاں بیٹھ کے رو لیا کر تے صلہ رحمی بیج ہے نیکیاں دا اے بیج کدی تو بولیا کر جے مطلب ہوویں تے رب اگے رو لینے بنا مطلب تو کدی رو لیا کر۔ مختصر حمد و ثنا اللہ رب رحمان دی ذات پاک واسطے خاص ہے۔ انگنت لا تعداد درود و سلام امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم مرشد اعظم امام الاولین و امام الآخرین امام المجاہدین امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات پاک واسطے خاص ہے۔ حضرات محترم میں جڑی آیت مبارکہ تسا احباب دے سامنے پڑھن دی سعادت حاصل کیتی ہے، ان دے اندر کی بیان ہویا ہے جدو اللہ پاک نے شیطان کو اپنی بارگاہ دے وچوں رد کر کے کڑ دیتا، مردود کر کے کڑ چھڑیا تے شیطان نے اللہ پاک دے کولوں مہلت منگی، اللہ پاک نے شیطان نو مہلت دے دیتی، پھر شیطان اللہ پاک نو کہندا ہے قال فبما اغویتنی جس طرح تو مینوں گمراہ کیتا میں تیرے بندیاں واسطے سیدھے راہ تے ضرور آواں گا، یعنی سارا قصور اللہ پاک دے ذمے دے دیتا۔ ایسے طرح ہی مشرکاں نے آکھیا اگر اللہ چاہندا تے اسی شرک نہ کر دے۔ بہرحال شیطان نے پھر اتھے دسیا میں تیرے بندیاں تے حملہ کراں گا تے کنج کراں گا، اے شیطان اتھی دس پیڑا، اور اللہ رب العالمین نے نبی پاک دے سینہ پاک تے قرآن نازل کر کے سانو دس دیتا۔ ذرا توجہ کرنا، میری یورت شان دے پیر مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینہ پاک تے نازل ہون والا مالک کائنات دا قرآن بیان کر دے، فرمایا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین۔ اللہ اکبر، اللہ
शैतान कहता है मैं बंदियां दी अगो दियां वांगाओ अगो दिया के हमला करन दी पूरी कोशिश करांगाओ किंज हमला करेगाओ बंदा नमाज पढ़न वास्ते जा रहा है ते अगो दी कोई बंदा आ जाएगाओ आखेगा यार नमाज़ ते पढ़ते रहने अज फलां काम करे आइए मेरा काम है आ काम करे आइए हजरात तेजी बकार बंदा नमाज पढ़न वास्ते जा रहा है ये अगो दी आ जाएगाओ आके आखेगा किधर जा रही है जी मैं नमाज पढ़ने वास्ते जा रहा हूँ नमाजा पढ़ के की करना है अल्लाह पाक नू राजी करना है अल्लाह पाक राजी हो जाएगा तो फिर की होगा अल्लाह पाक जन्नत देगा जन्नत उनके अंदर मौजा होणगियां हूरां होणगियां शैतान आंदा है जन्नत कोई नहीं लभनी मैं जन्नत विचों हो के आया वाओ कोई नहीं हूरा उनके अंदर वो पता नहीं हूरा लभण के ना लभण जड़ी इत्थे फोन कर दी उनके कोल चल गल्लां हसन दियां नहीं मैं गल समझान लगिया वाओ वो बंदे ते हमला करके चला जांदे पता भी नहीं लगन दिंदा मिन बैनी यदीहिम व मिन खल्फिहिम शैतान पिछों दी हमला कर दे पता नहीं लगन दिंदा ते बंदे ते हमला कर दिंदा हजरात ते जीवकार वसवसा अंदाजी कर दे वान ऐमानिहिम सज्जे पासों आ जांदे किंज हमला कर दे नमाज बंदा पढ़दा पिया ते भुल्ली होई चीज दी याद दिला देवेगा और जड़िया चाबियां खड़ीजिया सी लाभदा फिरिया बारी ते पईयां ने हजरात जी वकार नमाज अंदर ध्यान नहीं रहन देना इंज दे वसवसे ज़हन अंदर पैदा कर दे बंदे दा नमाज अंदर ध्यान ही नहीं रहिंदा वान शमा इलिहिम खब्बे पासों आ जांदे किंज हमला कर दे अल्लाह अकबर अल्लाह इमाम मस्जिद जनाब झाड़ू चुकिया ते मस्जिद की सफाई करन लगी है आ गया खब्बे पासों आके कहंदा की करन लगा जी सफाई करन लगा ओए अल्लाह दे बंदे एडी सोहनी टोपी लई दाढ़ी रखिए वास्केट पाई उथों किसे जानदे ने वेख लिया उन्हें आखना सफाई करदा पिया है हुण सफाई ना कर सुबह तहज्जुद पढ़ी उन्हों पता सुबह मैं उठण ही कोई नहीं देना चारों पासों खबड़ा कर दे बंदे ते वला ताजिदु अक्सरा खुम शाकिरीन अक्सर बंदियां ते हमला नहीं किया जाता जेड़े अल्लाह दा शुक्र करने वाले हुंदे ने ओ इन्हें सानू ते की बख्शना इन्हें ते नबियां ते हमला करन दी पूरी कोशिश की इन्हें नबी इब्राहिम ते हमला करन दी पूरी कोशिश की नबी इस्माइल ते हमला करन दी कोशिश की मां हाजिरा ते हमला करन दी कोशिश की इन्हें नबी आदम ते हमला कीता नबी पाक दे सीना पाक ते नादर होने वाला कुरान कह रहा है मेरी शान दे पीरो मुर्शद जनाबे मोहम्मद अल्लाह अल्लाह लख दुनिया विच सोहने हुसन साबे ओदे तो थल्ले लख दुनिया विच सोहने हुसन साबे ओदे तो थल्ले नबियां दे विच उस दी लोको दुनिया दे विच उस दी लोको हो गई बल्ले बल्ले बोलो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मद ओए खोल के कुरान वेख शान मेरे पीर दा खोल के कुरान वेख शान मेरे पीर दा नबियां दी लड़ी बिचों मोती जे अखीर दा जे दियां गल्लां असियां कर दे जे दियां गल्लां असियां कर दे ओ मेरे मदनी सरकार अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मदिन अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना हजरात दी वकार मैं जिन्ना बाबतां दा जिक्र पिया करना जरा मुहब्बत ते प्यार दे नाल सुनदे चले जाना कुरान कह रहा है वयादा मुस्कुन अंत वदौजुकल जन्ना फकुला मिन हैदु शितुमा वला तकरबा हादिहि शजरता फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन अल्लाह पाक ने नबी
آدم نو تے اون دی بیوی نو جنت وچ رہن واسطے جگہ دتی۔ اللہ پاک نے آکھیا نبی آدم جی جتھوں دل کردے کھاؤ، جتھوں دل کردے پیو، پر او درخت دے نیڑے نہیں جانا، او درخت دے قریب نہیں جانا۔ اے خضر توتے بھی آ گیا نبی آدم دے کولے آ کے کہندا ہے تانوں پتہ ہے اللہ پاک نے او درخت دے قریب جان تو کیوں منع کیتا ہے؟ جی سانوں کوئی نہیں پتا، کہندے نے پھر مینوں پتا ہے۔ جی کی گل ہے؟ کہندے نے جڑا درخت دے نیڑے جاندا ہے، جڑا اوندا پھل کھاندا ہے فوراً نوری بن جاندا ہے، یا پھر وہ ہمیشہ جنت دے وچ رہن والا ہوندا ہے، فوراً نوری بن جاندا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ شیطان میرے گلے تے حملہ کرن دی پوری کوشش کر رہا ہے، میں تقریر پوری کر کے جانی انشاءاللہ۔ اللہ اکبر۔ اللہ حضرات جی وقار نبی آدم تے نے جب وسوسہ پایا حتیٰ کہ بابا جی آدم نے پھل کھا لیا، اماں خوا نے بھی پھل چکھ لیا۔ جو پھل چکھ لیا تے پھر ہویا کہ جسم دے کپڑے لتھ گئے، حتیٰ کہ درختاں دے پتیاں دے نال اپنے جسم نو ڈانپیا۔ اے شیطان دا اودو دا کیتا خمڑاؤ اج تکر کامیاب جاری آئی، حملہ کیتا مسلمان دی بیٹی دا دوپٹہ چھین لیا، حملہ کیتا تے مختصر لباس پہنا دیتے، حملہ کیتا تے بریک لباس پہنا دیتے، حملہ کیتا شیطان نے تنگ لباس پہنا دیتے۔ حملے سارے شیطان دے، ساریاں چالا شیطان دیا۔ شیطان چاروں پاسوں سانو جگڑ لیندا ہے۔ حضرات محترم پھر بندہ گناہ کر جاندا ہے، نالیاں دا سنیا نہیں مولویاں کرو، جڑا بندہ گناہ کردا ہے تے پھر اللہ پاک دے کولوں معافیاں منگدا ہے، وہ بندہ اللہ پاک نو بڑا پیارا لگدا ہے۔ پہلے گناہ کردا ہے لہذا کر گناہ تے پھر معافی مانگ لی، اللہ پاک دے کولو دعا کر دے ریا کرو۔ اللہ سانو تیریاں پناواں دی گئے لوڑ مالکا، ملی بیٹھا ہے شیطان ہر موڑ مالکا، سانو تیریاں پناواں دی گئے لوڑ مالکا، ملی بیٹھا ہے شیطان ہر موڑ مالکا، ساڈا خالق تے مالک تو عرش والیا، ساڈا خالق تے مالک تو عرش والیا، ساڈا رازق تے داتا تو ہے عرش والیا، ساڈا جوڑیا ساڈا جوڑیا تو ایک ایک جوڑ مالکا، ملی بیٹھا ہے شیطان ہر موڑ مالکا۔ اللہ پاک دے کولو دعا کر دریا کرو، اللہ شیطان دے حملے تو محفوظ فرمائے۔ وآخر دعواہم ان الحمدللہ۔